ہمدم ڈیویلپمنٹ آرگنائزیشن ڈیرہ اسماعیل خانہ اور ملحقہ علاقوں میں گزشتہ 20 سالوں سے سرگرم عمل ہے۔ عوام میں مختلف موضوعات پر شعور بیداری اور تربیت کے حوالے سے ایچ ڈی او کئی پروجیکٹ مکمل کر چکی ہے۔ عام لوگوں میں اپنے اس ثقافتی ورثے کی پہچان اور اس کو آئندہ نسلوں تک منتقل کرنے کے حوالے سے محکمہ ثقافت خیبر پختونخوا کی معاونت سے ثقافتی ورثے کے احیاء کا پروگرام رچ پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا۔ اس سلسلے میں 27 اپریل 2017 کو تحصیل ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے ڈیرہ ٹاؤن میں سرائیکی مشاعرے کا انعقاد کیا گیا، جس میں مقامی شورا، نوجوانوں، معززین علاقہ اور مختلف طبقہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے بھرپور شرکت کی۔ مشاعرے میں عصمت اللہ، محمد رمضان، گل شیر، محمد اسد اللہ حسن، رحمت اللہ، عبد الوحید، محمد علی، غلام عباس، سید علی حسین کاظمی اور ثناء اللہ نے اپنا اپنا کلام پیش کیا۔ شعرا نے محبت، امن، ثقافت اور عام آہنگی کا پیغام اپنے اشعار کی صورت میں سامعین کے روبرو پیش کیا۔ مشاعرے کی نظامت محمد رمضان نے کی، جبکہ مہمان خصوصی تحصیل ممبر وارڈ کوٹلہ سے دان پیر نعمان گیلانی تھے۔ شعرا کرام نے اپنے اشعار کے ذریعے لوگوں کو امن، محبت، اخوت اور بھائی چارے کا پیغام دیا۔ انہوں نے نہایت خوبصورت انداز میں اپنی دھرتی کی ثقافت اور محبت کے مختلف رنگوں کو اشعار کی صورت بیان کیا۔ حاضرین نے شعرا کرام کا کلام سن کر خوب داد دے کر ان کی حوصلہ افزائی کی۔ مشاعرے کے آخر میں مہمان خصوصی تحصیل ممبر پیر نعمان گیلانی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس قسم کے تقریبات لوگوں میں باہم محبت اور اخوت کا باعث بنتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی محکمہ ثقافت اور ایچ ڈی او ثقافت کے احیاء کے حوالے سے جو پروگرام کر رہے ہیں یقیناً قابل تعریف و تقلید ہیں۔ میں لوکل گورنمنٹ سے درخواست کروں گا کہ ہمیں اپنی ثقافت کے فروغ کے حوالے سے مقامی سطح پر مختلف پروگرام کرنے چاہیے، تاکہ آنے والی نسلوں کو اپنی ثقافت سے روشناس کیا جا سکے اور انہیں ایک بہتر اور پرامن مستقبل دیا جائے۔ گئے جان کے چھوڑ سرے کائج جائے دی خاطر صدمے چلے، اے آسرا تیری رحمت آپ یا کچھ دی میں نے پلے، چاہ کر جانوں گھر شاہد دے نہیں مدد تلی وے بلے۔ اس مشاعرے لے میزبان مہین پہلے پہلے شاعر کو لالا منصور کو میں دعوت دے سا اسٹیج دے آکے اپنا کلام پیش کریں۔ لالا منصور ذکر اللہ دا اللہ دے ناں تے کرو، ورد جاری جو ہر زبان تے کرو، کیوں جو کافر تے منکر پھٹ تھی وجے میں لب بے گھر ہی قضاں تے کرو، اپنے اندر تے مندر تے بت بھن سٹو، خود کو قابو بلا خواہشاں تے کرو، اللہ اللہ ہی اللہ ہے اللہ میرا ایک تحریر وال اپنے ہاں تے کرو، مختصر ہے حیاتی کنے دیکھو، سوچ اونیاں بڑا نعمتاں تے کرو، صاف آدھا کھڑے ہی مایوسی گنا ور بھروسہ اونیاں رحمتاں تے کرو، اونی مخلوق منصور ہکو تنے غور قطرہ بلا آسماں تے کرو۔ بسوں دے بس بے دل بادشاہ ہے، بلا دے کو دل ہی تو کیا کر دے مندائی کوئی تو تہین ہار جا قاتل الفت دے گانڈ پیار دی بندے کوئی نہیں، ہے ہر کوئی شاہد آیا نا جایا کو کھندے کوئی نہیں، تی بندے دوسرے شاعر علی حسین زین کو میں دعوت دسا کہ وہ آ کے سٹیج تے اپنا کلام پیش کریں۔ علی حسین زین۔ درد اور غم کی دوا لکھتا ہوں میں، نور سے حاجت روا لکھتا ہوں میں، نور سے حاجت روا لکھتا ہوں میں، کس طرح میں بیچ دوں ذہن اپنا قلم، کس طرح میں بیچ دوں ذہن اپنا قلم، اسی سے تو مشکل کشا لکھتا ہوں، عباس میرا بازو اور زہر قہر ہے، شیر خدا کی آپ کا تارا ہے تو حسین، شیر خدا کی آپ کا تارا ہے تو، دس سے کوئی خالی گیا نہیں اب تک، بے آس بے قصوں کا سہارا ہے تو حسین۔ شام کو پہلے پہلے پروگرام ختم کرنا ہے، سارے دوست ہم انشاء اللہ جگہ بہت مہمان سارے موقع بھی دے سو تو خاص گزارش ہے کہ مختصر جیاں کے سونا سن کا کلام پہ سارے سن تو کمل ہے آج کل وفا کو لینا ہے وفا کے رندے بنے جی کہیے، تو کمل ہے آج کل وفا کو لینا ہے وفا کے رندے بنے جی کہیے، آج اتنا زیادہ نصیب سونا اسے گوتنی بھیج گئی ہے قبضی صاحب میں پندے پندے ہیں عمر گزاری اخیر سجنا دے در تو میں کو جو خرق دی خس خرائے تے ڈھائیے پرو سہتے گٹیز گئی، میں ہوں
دعوت کلام دیسا رحمت اللہ رحمت کو او آ کے اپنا میٹھا تو سونا کلام پیش کر رحمت اللہ رحمت انہیں قید کنہے پہ ضرور نہیں رو لیتا ہے کہ انسان امان میں تو دنیا امان میں تو دنیا امان یا گھر تو راہ دا یا گھر تو پردہ راہ دکھ رہے یا امان ایک شاندی یہ قید کنہے پہ ضرور لیتا ہے یہ لگ دے چال ایک شاندی میں گزریا امان اجاڑ دیتا اس کے ساری گال ہے اکھیاں دی انہیں راہ دو دے دیں ہوئے تھی تھی دی ممال ہے اکھیاں دی اپنے پیار استاد صحیح منصور نارا منصور دینا ہے اللہ صحیح رہا ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم جائے گلی عمر بڑے پا کھاتا ہے تیری ذات اتنی میں زندگی کی پیدا کرے پا کھاتا ہے جی میں بات بستی کا راہ ٹھیکا اے بجتے دیوے صدا دیتے جو لو کے میں نے بجھا دیتی ہے میں اپنی آؤ کا تا جو پوچھیا وہ خاک چاہ کے اڈا دیتی ہے میں کو وکھری سزا دیتی ہے جو تم محبت دی گال پوچھ دیں جو تم محبت دی گال پوچھ دیں وہ ذات ساری بھلا دیتی ہے کوئی جو خواہش اٹھی ہے دل وچ کوئی جو خواہش اٹھی ہے دل وچ بھلا میں تھپ کے سما دیتی ہے دوست کئی عرصے کو شاعری موقوف ہے آج ہن میں آپ چار دور سب سناؤ گل شیر ساگر بروج میں دعوت دے ساتھ وہ آ کے آسا کو آپ نے میٹھے جتنے دور گل شیر وت رات غماں دی آویندی کر ویندن سوک کنارا اوکھی لگدی اے رات درداں وچ مسے ابردے نیندا تارا ای رات سائر دا واج تیرے ہے رواں نال گزارا جدائی دا ہجر دے بیماراں تو پچھ گن نیندر نہیں آندی تو تل اور اوپر بھیم تاری یا سجن دی نتر تھاوے تان ملن دی شوق ودھاوے دل کملے کو آرام نہ آوے اور نمایوں قسمت ماری ہر تے اون کو زخم لکھے سا ہجر فراق مصیبت ماری دور عمر نہ گئے ہو ساری سارے عشق بلا کے اوکھے پہلے پہل بھی سیندن سوکھے پتہ سمجھ آندی جلے آندن جو سمجھ آندی جلے آندن دھوکے جھٹ گزرتے کر کر داری دور عمر نہ گئے ہو ساری آ گئی تنکو کہاں دیدار کا موسم ٹھہر گیا جانے کہاں دیدار کا موسم ٹھہر گیا آنکھوں میں انتظار کا موسم ٹھہر گیا تتلی کی چھیڑ چھاڑ پہ وہ مسکرا دیے تتلی کی چھیڑ چھاڑ پہ وہ مسکرا دیے گلشن میں پھر بہار کا موسم ٹھہر گیا خوشبو تو ان کے ساتھ ہی کب ہی چلی گئی خوشبو تو ان کے ساتھ ہی کب کی چلی گئی گلیوں میں بس غبار کا موسم ٹھہر گیا اور محفل میں ذکر یار کی حاشر ہوا چلی کہاں ہوں جنگل سارا مجھ کو ڈھونڈ رہا ہے اور کریا کریا گھوم رہا ہوں میں اس کی پہچان رہا تڑپوں طبیعت کو جسا ہے اور انہوں نے آسمان تے سجا ادب سیکھیں نہیں کہ کچھ شعر کہ بابا سائیں پھر میں نے ہم سارا ویلا چنگا ویلا ہائی بابا سائیں پر میں نے ہم سارا ویلا چنگا ویلا ہائی سارا ویلا سادہ ویلا ہائی سارے ویلے پاگ دی قیمت ہائی سارے ویلے دال انگوٹھا ہائی بابا سائیں ویلے یاریاں سارے ویلے پردہ آکھی چاہی سارے ویلے گھرج پردہ لینگے ہم اے بابا سائیں پر میں نے ہم اور اے بابا سائیں پر میں نے ہم جت شہر دا چوک تھی ہے سرداراں دی اینچ ہاتے بوہڑ ہوندی ہے جت ہاڑ چے نال کراڑاں دا ہے کھوئے پودا راندا ہے ہی چھٹ کر باری لٹھاں دی پانی آن کے پیندی ہے او پیار پرید دا ویلا ہے نہ لٹھے کلمہ پڑھ دے ہم نہ کھو دا پانی کا بھرے دوست ہجر و فراق تو ہمتاں صدمے مصیبتاں
ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਤਵੀਲ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਔਰ ਇਦਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗਰੀਬ ਦੇ ਘਰ ਵਾਜ ਕਰੇ ਤੂੰ ਦੇਖ ਕਿਤਨੀ ਮਸੂਮ ਸ਼ੋਦੀ ਨਿਮਾਣੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਦੱਸਾਂ ਅਸਦੁਲ ਹਸਨ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਮਿੱਠਾ ਕਲਾਮ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਸੈਂ ਮੈਂ ਹਰ ਦੂਆਂ ਅਸੀਰ ਰੱਖ ਗਿਆ ਦੇ ਸਮਤਾਂ ਇੱਚ ਫਿਰਾਰ ਕੀਤੇ ਫਿਰ ਦੂ ਗਏ ਉਧਾਰ ਗਿਨਸਾਂ ਰੋਜ਼ ਮੈਂ ਸ਼ਰ ਸਵਾਲ ਥੀ ਸੈਂ ਤਾਂ ਜੋ ਵੀ ਥੈ ਸਭ ਵਿਸਾਰ ਗਿਨਸਾਂ ਅਲੈਸਾਂ ਨਹੀਂ ਬਸ ਹੰਝੂ ਅੱਖੀ ਚੋਂ ਖੁਰਾਕ ਦਿੱਤੇ ਕੱਚੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕੁਮਲੇ ਪਸਤੀ ਕੱਚੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਬਦਲਤੇ ਹੈ ਕਾਰਵਾਂ ਅਸ਼ਕੇ ਨਿਕਲਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਪਲਕੂ ਕੇ ਨਿਤ ਹੈ ਸਾਵਨ ਇੱਕ ਪਲਕੂ ਕੇ ਨਿਤ ਹੈ ਸਾਵਨ ਇੱਕ ਦਾਮਨ ਸੇ ਕਬ ਸੰਭਲਤੇ ਹੈ ਇਸਕੇ ਪੂਜੇ ਮੇਂ ਚਾਹਨੇ ਵਾਲੇ ਕੇ ਪੂਜੇ ਮੇਂ ਚਾਹਨੇ ਵਾਲੇ ਸਰ ਸੇ ਓੜੇ ਕਫਨ ਨਿਕਲਤੇ ਹੈ ਉਸਕੀ